شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بہت مہربان نہایت رحم والا ہے۔ حضرت سیدنا ابو بکر نُفَیع بن حارث ثقفی رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ فکر عظمت و شرافت محبوب رب العزت صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب دو مسلمان تلواریں لیے ایک دوسرے پر حملہ آور ہو تو قاتل و مقتول دونوں آگ میں ہے۔ راوی فرماتے ہیں، میں نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، قاتل تو واقعی اس کا حقدار ہے مگر مقتول کا کیا قصور ہے؟ ارشاد فرمایا، وہ بھی تو اپنے مقابل کو قتل کرنا چاہتا تھا۔ حضرت سیدنا ابو ہریرہ عبد الرحمن بن سخر رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ عز و جل نہ تو تمہارے جسموں کی طرف نظر کرتا ہے نہ ہی تمہاری صورتوں کی طرف، بلکہ وہ تو تمہارے دلوں کو دیکھتا ہے۔